सिकंदर आज़म 356 कबल मसीह में मकदूनिया के शहर पीला में पैदा हुए। उसकी पैदाइश महज एक शहजादे की पैदाइश नहीं थी, बल्कि तारीख के एक ऐसे किरदार का आगाज था जो आने वाली सदियों तक दुनिया के नक्शे, सियासत और तहजीब को बदलने वाला था। उसके वालिद फिलिप दोम मकदूनिया के ताकतवर बादशाह थे, जिन्होंने एक मुंतशिर रियासत को मुनज़्ज़म फौजी ताकत में बदल दिया था, जबकि उसकी वालदा ओलंपिया एक निहायत ज़हीन, पुरअसरार और रूहानी रुझान रखने वाली औरत थी। ओलंपिया का सिकंदर की शख्सियत पर बहुत गहरा असर था। वो उसे अक्सर ये बावर कराती थी कि वो आम इंसान नहीं है, बल्कि देवताओं की औलाद है। हत्ता कि बाज़ रिवायात में उसे ज़्यूस का बेटा कहा गया है। यही एहसास बरतरी बाद में सिकंदर के रवैये और फैसलों में नुमाया नजर आता था। सिकंदर का बचपन शाही आसाइशों में गुजरा, मगर उसे नाज़-ओ-नाम में नहीं पाला गया। फिलिप दोम जानता था कि एक अजीम बादशाह सिर्फ ताकत से नहीं बल्कि तरबियत से बनता है। इसीलिए सिकंदर को बचपन से ही जिस्मानी मुशक्कतों, घोड़सवारी, शिकार और फौजी नज़्म-ओ-ज़ब्त की तरबियत दी गई। रिवायत है कि सिकंदर ने बचपन में एक वहशी घोड़े को काबू कर लिया था, जिसे कोई और सवार न कर सका था। ये वाक़या महज एक कहानी नहीं, बल्कि इस बात की अलामत था कि सिकंदर खतरात को समझने और उन पर काबू पाने की गैर मामूली सलाहियत रखता है। तालीम के मैदान में सिकंदर की तरबियत भी गैर मामूली थी। उसके उस्ताद खुद अरस्तू जैसे अजीम फ़लसफ़ी थे, जिन्होंने सिकंदर को फ़लसफ़ा, सियासत, इखलाकियात, साइंस, अदब और मंतक पढ़ाई। अरस्तू ने उसके जहन में यूनानी तहजीब की बरतरी, इल्म की कदर और दुनिया को समझने का शौक पैदा किया। सिकंदर को खास तौर पर होमर की किताब अलियास से गहरी मोहब्बत थी, जिसे वो जंगों में भी अपने साथ रखा करते थे और खुद को हीरो अखलीस से तशबीह दिया करते थे। यही किताब उसकी जंगी सोच, तसव्वुर ज़िंदगी की बुनियाद बनी। नौ उम्री में ही सिकंदर ने सियासत और इक़्तिदार के खतरनाक खेल देख लिए थे। फिलिप दोम की शादियों, दरबारी साजिशों और ओलंपिया के साथ ताल्लुकात ने सिकंदर को जल्द ये सिखा दिया था कि ताकत सिर्फ मैदान जंग में नहीं बल्कि ज़हनों और ताल्लुकात में भी इस्तेमाल होती है। 16 साल की उम्र में जब फिलिप एक मुहिम पर गया तो उसने मकदूनिया की हुकूमत सिकंदर के हवाले कर दी। उसी उम्र में सिकंदर ने बगावत को कुचल कर अपनी कायदाना सलाहियत साबित कर दी। ये इब्तदाई ज़िंदगी, माँ की दी गई अजमत का तसव्वुर, बाप की फौजी सख्ती और अरस्तू की इल्मी तरबियत, ये सब मिलकर एक ऐसे इंसान को तराश रहे थे जो सिर्फ बादशाह नहीं बल्कि फातेह आलम बनने के ख्वाब देखता था। यही बुनियाद आगे चलकर दुनिया की तारीख का रुख मोड़ने वाली थी। 336 कबल मसीह में मकदूनिया के बादशाह फिलिप दोम के कत्ल ने सल्तनत को हिला के रख दिया। ये कत्ल एक अवामी तकरीब के दौरान हुआ, जहां फिलिप अपनी ताकत और कामयाबियों के अरूज पर थे। कातिल फिलिप का अपना मुहाफिज था, लेकिन उस कत्ल के पीछे असल साजिश आज तक तारीख का मुअम्मा बनी हुई है। कुछ मौरखीन ने उसमें दरबारी दुश्मनों को जिम्मेदार ठहराते हुए, जबकि कुछ नजरें ओलंपिया और हत्ता के खुद सिकंदर की तरफ भी उठती हैं। सच जो भी हो, फिलिप की मौत ने एक 20 साला नौजवान को एक ऐसी सल्तनत का वारिस बना दिया जो बज़ाहिर ताकतवर थी, मगर अंदर से खतरनाक, हद तक गैर मुस्तहकम थी। फिलिप की मौत के फौरन बाद ही सिकंदर ने निहायत तेजी और बेरहमी से इक़्तिदार संभाला। उसने सबसे पहले मुमकिन हरीफों को रास्ते से हटाया, जिसमें शाही खानदान के अफराद और वो जर्नैल शामिल थे जो उसकी कम उम्री को कमजोरी समझ रहे थे। सिकंदर जानता था कि सल्तनत पर रहम से नहीं बल्कि खौफ और फैसला कौन ताकत से हुकूमत की जाती है। इसलिए उसने इक़्तिदार के आगाज में ही ये पैगाम दे दिया कि वो फिलिप का जानशीन नहीं बल्कि उससे भी ज्यादा खतरनाक हुक्मरान है। मकदूनिया के अंदरूनी मामलात निपटाने के बाद असल खतरा यूनान की रियासतों की तरफ से था। फिलिप की मौत की खबर फैलते ही एथेंस, थीबस और दीगर यूनानी शहर रियासतों में बगावत की सरगोशियां शुरू हो गई। उन्हें यकीन था कि एक नौजवान बादशाह इतनी जल्दी रद्द-ए-अमल नहीं दे सकेगा, मगर सिकंदर ने बिजली की सी तेजी से यूनान का रुख किया। उसने पहले ही सफारतकारी के जरिए इत्तेहाद की पेशकश की और जहां उनका इनकार हुआ तो वहां तलवार से जवाब दिया। सबसे खौफनाक मिसाल थीबस की तबाही थी। थीबस ने बगावत की तो सिकंदर ने शहर को मुकम्मल तौर पर नेस्तो नाबूद कर दिया। हजारों लोग कत्ल हुए, औरतें और बच्चे गुलाम बना दिए गए और शहर को मलबे का ढेर बना दिया गया।
صرف چند عمارتوں کو چھوڑ دیا گیا تاکہ یہ پیغام باقی یونان تک بھی پہنچ سکے کہ سکندر کی نافرمانی کی قیمت کیا ہوتی ہے۔ اس ایک کارروائی نے پورے یونان کو خاموش کر دیا۔ ایتھنز جیسے طاقتور شہر نے بھی فوراً اطاعت قبول کر لی۔ اس کے بعد سکندر کو کورٹ نتھین لیگ کا سربراہ تسلیم کر لیا گیا۔ وہیں اتحاد جو فلپ نے فارس کے خلاف جنگ کے لیے قائم کیا تھا، اب سکندر صرف مقدونیہ کا بادشاہ نہیں رہا تھا بلکہ پورے یونانی اتحاد کا سپریم کمانڈر بھی بن چکا تھا۔ اس نے واضح کر دیا تھا کہ اس کا ہدف صرف تخت بچانا نہیں بلکہ اپنے والد کے ادھورے خواب کو پورا کرنا ہے، یعنی فارس کی عظیم سلطنت کو شکست دینا ہے۔ یہ وہ مرحلہ تھا جب ایک نوجوان بادشاہ خون، سیاست اور خوف کے سائے میں تاریخ کے سب سے بڑے فوجی سفر کے لیے خود کو تیار کر چکا تھا۔ 334 قبل مسیح میں سکندر اعظم نے وہ قدم اٹھایا جس نے تاریخ کا دھارا بدل دیا۔ اس نے تقریباً 35,000 سپاہیوں کے ساتھ ایشیائے کوچک موجودہ ترکی کی طرف پیش قدمی کی، جبکہ اس کے مقابلے میں فارسی سلطنت اس وقت دنیا کی سب سے بڑی اور امیر سلطنت تھی۔ فارس صرف ایک ریاست نہیں بلکہ تہذیبوں، اقوام اور براعظموں پر پھیلا ہوا ایک عظیم نظام تھا جس پر بادشاہ دریوش سوم کی حکومت تھی۔ بظاہر یہ ایک ناممکن جنگ لگتی تھی، مگر سکندر کے لیے یہ صرف فتح نہیں بلکہ تقدیر کا سوال تھا۔ ایشیا کی زمین پر قدم رکھتے ہی سکندر نے ایک علامتی عمل کیا۔ اس نے نیزہ زمین میں گاڑ کر اعلان کیا کہ یہ سرزمین نیزے کے زور پر فتح کی جائے گی۔ اس اعلان نے واضح کر دیا کہ وہ یہاں مذاکرات یا عارضی حملوں کے لیے نہیں آیا بلکہ مستقل تسلط ہونے کے لیے آیا ہے۔ اس کے سپاہی تعداد میں کم تھے مگر نظم و ضبط، تربیت اور قیادت میں فارسی فوج سے کہیں آگے تھے۔ پہلی بڑی ٹکر دریائے گرینکس کے کنارے ہوئی۔ فارسی جرنیلوں نے دریا کے پار پوزیشن لے رکھی تھی اور انہیں یقین تھا کہ سکندر دریا عبور کرنے کی جرت نہیں کرے گا، مگر سکندر نے خطرہ مول لیتے ہوئے براہ راست حملہ کر دیا۔ خود سکندر اگلی صف میں لڑا، یہاں تک کہ ایک ایسا موقع بھی آیا کہ ان کی جان خطرے میں پڑ گئی، مگر اس کے ساتھیوں نے اسے بچا لیا۔ یہ جنگ سکندر کی پہلی بڑی فتح ثابت ہوئی اور اس نے ایشیائے کوچک کے دروازے اس کے لیے کھول دیے۔ گرینکس کی فتح کے بعد یونانی شہروں نے فارسی تسلط سے آزادی حاصل کرنا شروع کر دی۔ سکندر نے خود کو فاتح کی بجائے آزادی دلانے والا ظاہر کیا، مگر در حقیقت وہ ایک نئی سلطنت کی بنیاد رکھ رہا تھا۔ اس نے فارسی گورنروں کو ہٹا کر اپنی وفادار افراد مقرر کیے، مگر ساتھ ہی مقامی قوانین اور روایات کو مکمل طور پر ختم نہیں کیا تاکہ عوام کی حمایت حاصل کی جا سکے۔ یہاں سکندر کی سیاسی ذہانت نمایاں نظر آئی۔ وہ صرف تلوار سے نہیں بلکہ حکمت سے بھی حکومت کرنا جانتا تھا۔ جہاں مزاحمت کم ہوتی وہاں وہ نرمی دکھاتا اور جہاں بغاوت کا خدشہ ہوتا تو وہاں سختی سے نمٹتا۔ اسی حکمت عملی نے اسے تیزی سے آگے بڑھنے میں مدد دی۔ فارس کے خلاف یہ جنگ دراصل صرف زمین کے لیے نہیں تھی بلکہ وقار، بدلے اور تاریخ میں نام لکھوانے کی جنگ تھی۔ یونانی دنیا ابھی تک فارس کے ہاتھوں ماضی کی توہین کو نہیں بھولی تھی اور سکندر خود کو اس ذلت کا بدلہ لینے والا سمجھتا تھا۔ اسی جذبے کے ساتھ وہ ایشیا کے اندر گہرائی تک بڑھتا چلا گیا، اس یقین کے ساتھ کہ اب پیچھے مڑنے کا کوئی راستہ نہیں۔ یہ جنگ اب ایک مہم نہیں رہی تھی بلکہ ایک ایسا طوفان بن چکی تھی جو پوری سلطنت کو بہا لے جانے والا تھا۔ سکندر اعظم اور فارسی بادشاہ دریوش سوم کے درمیان اصل مقابلہ محض دو فوجوں کی جنگ نہیں تھا بلکہ دو مختلف دنیا، دو طرز حکمرانی اور دو سوچوں کی ٹکر تھی۔ 333 قبل مسیح میں پہلی بڑی فیصلہ کن جنگ ایسوس کے مقام پر لڑی گئی۔ دریوش اپنی بے شمار فوج اور شاہی جاؤ جلال کے ساتھ میدان میں اترا، جبکہ سکندر تعداد میں کم ہونے کے باوجود نظم و ضبط اور حکمت عملی میں برتری رکھتا تھا۔ ایسوس کا میدان تنگ تھا جو دریوش کی وسیع فوج کے لیے نقصان دہ ثابت ہوا اور یہی سکندر کی سب سے بڑی کامیابی تھی۔ جنگ کے دوران سکندر نے ہمیشہ کی طرح خود اگلی صف میں رہ کر حملہ کیا۔ اس کی نظریں صرف فوج پر نہیں بلکہ براہ راست دریوش پر تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ فارسی فوج کا حوصلہ بادشاہ سے جڑا ہوا ہے۔ جب سکندر نے شدید حملہ کیا تو دریوش خوف زدہ ہو کر میدان چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ بادشاہ کے فرار ہونے کے بعد فارسی فوج کے حوصلے پست ہو گئے اور جنگ سکندر کے حق میں ختم ہو گئی۔ اس جنگ میں دریوش کا شاہی خزانہ، اس کا خاندان اور اس کی عزت سب سکندر کے ہاتھ میں آ گئی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سکندر نے دریوش کے خاندان کے ساتھ غیر معمولی احترام کا برتاؤ کیا۔ اس نے دریوش کی ماں، بیوی اور بچوں کو شاہی عزت دی، جس سے اس کی شہرت میں صرف فاتح کی نہیں بلکہ ایک فراغ دل حکمران کی بھی بنی۔
मगर ये नरमी दरअसल एक सियासी चाल थी जिसका मकसद दरियोश को इखलाकी तौर पर कमजोर करना था। असूस के बाद दरियोश ने हार नहीं मानी और एक और बड़ी फौज जमा की। 331 कबल मसीह में गोगामेला के मैदान पर तारीख की सबसे बड़ी और अजीम जंग लड़ी गई। इस बार दरियोश ने खुला और वसी मैदान मुंतखब किया ताकि उसकी फौज हाथियों को मुकम्मल फायदा हो सके, मगर सिकंदर ने एक बार फिर अपनी जहानत से हालात को अपनी तरफ मोड़ दिया। उसने अपनी फौज को तिरछी तरबियत में हरकत दी जिससे फारसी सफों में खला पैदा हुआ। जैसे ही मौका मिला सिकंदर ने बराह रास्त दरियोश की तरफ यलगार कर दी। एक मर्तबा फिर दरियोश खौफज़दा होकर मैदान छोड़ गया। ये लम्हा फारसी सल्तनत के खात्मे का ऐलान था। गोगामेला की शिकस्त के बाद फारसी सल्तनत का मरकजी ढांचा टूट गया। बाबल, सूसा और फिर अजीम शाहिर पर्सिप्यूलस सिकंदर के कब्जे में आ गए। फारिस जो सदियों से दुनिया की सबसे बड़ी ताकत था, अब एक नौजवान के फातेह के कदमों में आ चुका था। ये फतूहात सिकंदर को सिर्फ एक अजीम जनरल नहीं बल्कि एशिया का हुक्मरान बना चुकी थी, मगर उसी मरहले पर उसकी शख्सियत में तब्दीली आना शुरू हो गई। ताकत, गरूर और खुदाई तसव्वुर आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर जड़ पकड़ने लगा, जो आगे चलकर उसके फैसलों को मजीद खतरनाक बनाने वाला था। फारिस को फैसला कुन शिकस्त देने के बाद सिकंदर आजम की पेशकदमी अब जनूब की तरफ मुड़ गई, जहां उसका अगला हदफ मिस्र था। 332 कबल मसीह में जब सिकंदर मिस्र पहुंचा तो उसे एक फातेह नहीं बल्कि निजात दहिंदा के तौर पर खुशामदीद कहा गया। मिस्र अवाम फारसी हुक्मरान से सख्त नालां थे, इसीलिए उन्होंने बगैर किसी बड़ी मुज़ाहमत के सिकंदर को अपना हुक्मरान कबूल कर लिया। ये वो लम्हा था जब सिकंदर ने पहली बार खुद को सिर्फ एक फातेह नहीं बल्कि एक इलाही हैसियत के हामिल हुक्मरान के तौर पर पेश करना शुरू कर दिया। मिस्र में दाखिल होते ही सिकंदर ने एक नया शहर आबाद करने का हुक्म दिया जिसका नाम इस्कंदरिया। ये शहर महज एक फौजी अड्डा नहीं बल्कि इल्म, तिजारत और तहजीब का मरकज बनने के लिए मंसूबाबंदी के साथ तामीर किया गया। बाद के ज़मानों में यही शहर दुनिया के सबसे अजीम लाइब्रेरी का घर बना, जो सिकंदर के उस ख्वाब की अलामत थी कि वो सिर्फ ज़मीन फतह करना नहीं चाहता था बल्कि इल्म और तहजीब को भी मुतहद करना चाहता था। मगर सिकंदर की ज़िंदगी का सबसे पुरअसरार वाक़या मिस्र के सहरा में पेश आया, जहां वो मोबिद आमून पहुंचा। ये मोबिद आमून कदीम दुनिया में पेशगोई और खुदाई पैगामात के लिए मशहूर था। सिकंदर ने यहाँ तन्हाई में पुजारियों से मुलाकात की। उस मुलाकात की तफसील आज तक राज बनी हुई है, मगर मौरखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं यहाँ सिकंदर को आमून का बेटा कहा गया। यूनानी दुनिया में आमून को ज़्यूस के बराबर समझा जाता था और यूं सिकंदर के लिए ये ऐलान उसके बचपन की यकीन दहानी थी कि वो आम इंसान नहीं। मोबिद आमून से वापसी के बाद सिकंदर के रवैये में नुमायां तब्दीली नजर आई। उसने शाही आदाब अपनाना शुरू किए, फारसी लिबास पहना और दरबार में ऐसे तरीके राइज किए जिनमें बादशाह के सामने झुकना शामिल था। उसके अपने मकदूनी साथी जो उसे एक बराबर का इंसान समझते थे उन तब्दीलियों से नाला होने लगे, मगर सिकंदर अब खुद को उन सबसे बुलंद समझने लगा था। ये खुदाई तसव्वुर सिकंदर की हुक्मरानी का नया स्तून बन गया। वो समझने लगा था कि उसके फैसले सिर्फ सियासी नहीं बल्कि इलाही मिशन का हिस्सा हैं। यही सोच बाद में उसके सख्त और बाजों का जालमाना फैसलों की सबब बनी। दोस्तों को सजा देना, इख्तलाफ को बगावत समझना और खुद को नाकाबिल सवाल समझना, ये सब इसी मरहले में बाद नुमायां हुआ। मिस्र की फतह ने सिकंदर को सिर्फ एक फातेह नहीं बल्कि एक खुदाई बादशाह बना दिया और यही वो मकाम था जहां अजमत और जुनून के दरमियान लकीर धुंधलाने लगी। गोगामेला की फैसला कुन फतह के बाद सिकंदर आजम फारसी सल्तनत के दिल में दाखिल हो चुका था। पर्सिप्यूलस जो फारिस का शाही दारुल हुकूमत और अजमत, दौलत और तहजीब की अलामत था, अब सिकंदर के कदमों में था। ये शहर महज ईंट और पत्थरों का मजमुआ नहीं बल्कि सदियों पर मुहित ताकत, नज़्म हुकूमत और शाही वकार की नुमाइंदगी करता था। सिकंदर के लिए पर्सिप्यूलस पर कब्जा करना उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी कामयाबियों में से एक था, मगर यही फतह उसके किरदार की सबसे मुतनाज़ा फैसला का सबब भी बनी। पर्सिप्यूलस में दाखिल होते ही सिकंदर के हाथ फारसी शाही खजाना लगा, जिसकी दौलत का अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल है। सोना, चांदी, कीमती जवाहरात और शाही नवादरात ये सब उसके कब्जे में आ गए।
اس دولت نے نہ صرف اس کی فوج کو مزید وفادار بنایا بلکہ اس کے اندر یہ احساس بھی گہرا کیا کہ اب دنیا میں کوئی طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ یہی احساس آہستہ آہستہ غرور میں بدلنے لگا۔ چند دنوں کے بعد وہ واقعہ پیش آیا جس نے سکندر کی شہرت پر ہمیشہ کے لیے سوالیہ نشان لگا دیا۔ ایک شہی ضیافت کے دوران شراب کے نشے میں سکندر نے پرسیپیولس کو آگ لگانے کا حکم دیا۔ بعض مورخین کے مطابق یہ فیصلہ فارس کے ہاتھ یونانی مندروں کی پرانی توہین کا بدلہ تھا، جبکہ کچھ کے نزدیک یہ محض لمحاتی جوش اور غرور کا نتیجہ تھا۔ روایت یہ بھی ہے کہ ایک یونانی رقاصہ کے اشتعال دلانے پر سکندر نے مشعل اٹھائی اور خود آگ لگانے میں حصہ لیا۔ آگ کے شعلوں نے صرف عمارت کو نہیں جلایا بلکہ ایک عظیم تہذیب کو بھی جلا کے راکھ کر دیا۔ محل، ستون، نقش و نگار سب راکھ میں بدل گئے۔ جب نشہ اترا اور سکندر نے تباہی کا منظر دیکھا تو اسے اپنے فیصلے پر ندامت ہوئی، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ پرسیپیولس کی تباہی نے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ سکندر صرف فاتح نہیں بلکہ مکمل غلبہ چاہتا ہے، چاہے اس کی قیمت تاریخ کیوں نہ ادا کرے۔ یہ واقعہ سکندر کی شخصیت میں ایک واضح موڑ ثابت ہوا۔ جہاں پہلے وہ خود کو فارس کا جانشین سمجھ رہا تھا، اب اس نے خود کو فاتح مطلق کے طور پر منوانا شروع کر دیا۔ اس نے فارسی درباری رسم و رواج کو اپنایا، خود کو شہنشاہ کہلوانا پسند کیا اور اختلاف کو برداشت کرنے کی صلاحیت کم ہوتی چلی گئی۔ پرسیپیولس کی آگ دراصل صرف ایک شہر کی تباہی نہیں تھی بلکہ یہ اس بات کی علامت تھی کہ سکندر کی فتوحات اب عقل اور حکمت سے آگے بڑھ کر غرور اور خود پسندی کی طرف جا رہی ہیں۔ یہی غرور آگے چل کر اس کے قریبی ساتھیوں سے ٹکراؤ، اندرونی بغاوتوں اور بالآخر اس کی زوال کی بنیاد بننے والا تھا۔ فارس کی سلطنت کو کچلنے کے بعد بھی سکندر اعظم کے عزائم ختم نہیں ہوئے۔ اس کی نگاہیں اب مشرق کی طرف تھی، جہاں اس کے نزدیک دنیا کا آخری کنارہ واقع تھا، وہ تھا ہندوستان۔ 327 قبل مسیح میں سکندر نے اپنے تھکے ہوئے مگر وفادار لشکر کے ساتھ خطرناک پہاڑی راستوں، دریاؤں اور نامعلوم سرزمینوں کا رخ کیا۔ یہ مہم اس کے سابقہ جنگوں سے مختلف تھی کیونکہ یہاں نہ صرف دشمن نئے تھے بلکہ زمین، موسم اور ثقافت بھی بالکل اجنبی تھی۔ ہندوستان میں سکندر کو پہلی بڑی مزاحمت راجہ پورس کی طرف سے ملی، جو موجودہ دریائے جہلم کے کنارے ایک طاقتور حکمران تھا۔ پورس صرف ایک بادشاہ نہیں بلکہ جنگی حکمت عملی اور بہادری کی علامت تھا۔ اس کے پاس جنگی ہاتھیوں کی بہت بڑی تعداد تھی، جو مقدونی فوج کے لیے ایک نیا اور خوفناک تجربہ تھا۔ بارشوں کے موسم میں دریائے جہلم کو عبور کرنا خود ایک خطرناک فیصلہ تھا، مگر سکندر نے ایک بار پھر ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ رات کی تاریخی اور طوفانی بارش کے دوران سکندر نے اپنی فوج کو خاموشی سے دریا پار کروایا۔ جب پورس کو اس کے حملے کی خبر ملی تو دونوں فوجیں آمنے سامنے آ گئی۔ جنگ نہایت شدید تھی، ہاتھیوں نے مقدونی صفوں میں خوف پھیلا دیا۔ کئی سپاہی کچلے گئے مگر سکندر نے اپنی فوج کو منتشر ہونے نہیں دیا۔ اس نے ہاتھیوں کے محاوطوں کو نشانہ بنایا جس سے ہاتھی بے قابو ہو گئے اور اپنی ہی فوج کو نقصان پہنچانے لگے۔ اس جنگ میں سکندر خود بھی شدید زخمی ہوا مگر میدان چھوڑنے کی بجائے آخری دم تک لڑتا رہا۔ بالآخر راجہ پورس زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا۔ جب سکندر نے اس سے پوچھا کہ وہ اس کے ساتھ کیا سلوک چاہتا ہے تو پورس نے تاریخی جواب دیا کہ ایک بادشاہ کے ساتھ وہی سلوک جو ایک بادشاہ کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ اس جواب نے سکندر کو بے حد متاثر کیا۔ اس نے نہ صرف پورس کو آزاد کر دیا بلکہ اس کی ریاست واپس دے کر اسے اپنا اتحادی بنا لیا۔ یہ واقعہ سکندر کی زندگی کے چند نادر لمحات میں تھا جہاں اس نے غرور کی بجائے عظمت کردار کا مظاہرہ کیا، مگر اس کے باوجود ہندوستان کی سرزمین اس کے لیے آخری حد ثابت ہوئی۔ اس کی فوج مسلسل جنگوں، طویل سفر اور اجنبی خطرات سے بری طرح تھک چکی تھی۔ جب سکندر نے آگے بڑھنے کے لیے دریائے گنگا کی طرف جانے کا ارادہ ظاہر کیا تو اس کے سپاہیوں نے بغاوت کر دی۔ یہ پہلی بار تھا کہ سکندر کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ وہ فاتح جو کبھی نہیں رکا تھا اب اپنی ہی فوج کے سامنے بے بس ہو گیا۔ یہی لمحہ اس بات کا اعلان تھا کہ انسان چاہے کتنا ہی عظیم کیوں نہ ہو، اس کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ ہندوستان سے واپسی کے بعد سکندر اعظم اب وہ انسان نہیں رہا تھا جو کبھی ناقابل شکست سمجھا جاتا تھا۔ اس کا جسم مسلسل جنگوں، زخموں اور طویل سفر کی مشقت سے ٹوٹ چکا تھا، جبکہ اس کا ذہن طاقت، خدائی تصور اور مسلسل دباؤ کا شکار تھا۔ 323 قبل مسیح میں جب وہ بابل پہنچا تو اس کے خواب ابھی بھی ختم نہیں ہوئے تھے۔
وہ عرب کی طرف نئی مہم، بحری راستوں کی کھوج اور ایک عالمی سلطنت کے مزید استحکام کے منصوبے بنا رہا تھا، مگر تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ بابل میں ایک ضیافت کے بعد سکندر اچانک شدید بخار میں مبتلا ہو گیا۔ دن گزرتے گئے مگر اس کی حالت بہتر ہونے کی بجائے بگڑتی چلی گئی۔ وہ بولنے سے قاصر ہو گیا مگر ہوش میں تھا۔ اس کی موت کا سبب آج تک تاریخ کا ایک حل نہ ہونے والا راز ہے۔ کچھ مورخین اسے ملیریا یا ٹائیفائیڈ جیسی بیماری قرار دیتے ہیں، جبکہ بعض کا خیال ہے کہ اسے آہستہ آہستہ زہر دیا گیا۔ زہر کی تھیوری کے حامی اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ سکندر کی موت نہایت تدریجی تھی، جو اس دور کے بعض زہروں کی خاصیت تھی، تاہم اس کا کوئی قطعی ثبوت کبھی بھی سامنے نہیں آ سکا۔ جب سکندر اعظم سے پوچھا گیا کہ اس کے بعد آپ کی سلطنت کون سنبھالے گا، تو اس کا جواب تھا کہ جو سب سے طاقتور ہوگا۔ یہ ایک جملہ جس نے اس کی وسیع سلطنت کو خانہ جنگیوں کی آگ میں جھونک دیا۔ اس کی موت کے فوراً بعد اس کے جنرل، جنہیں طیاد وقی کہا جاتا ہے، اقتدار کے لیے آپس میں لڑ پڑے۔ چند ہی برسوں میں سکندر کی متحد سلطنت ٹکڑوں میں بٹ گئی۔ مصر، شام، مقدونیہ اور ایشیا مختلف حکمرانوں کے ہاتھ میں چلا گیا۔ سکندر کی لاش بھی ایک داستان بن گئی۔ اسے مصر لے جایا گیا، جہاں سکندریہ میں دفن کیا گیا، مگر اس کی قبر آج تک ایک معمہ ہے۔ دنیا کے کئی بڑے فاتحین، حتیٰ کہ رومی شہنشاہ بھی اس کی قبر پر حاضری کو اعزاز سمجھتے تھے۔ اگرچہ سکندر کی سلطنت زیادہ عرصہ قائم نہ رہ سکی، مگر اس کا تہذیبی ورثہ صدیوں تک زندہ رہا۔ یونانی زبان، فن، فلسفہ اور طرز حکومت ایشیا، مصر اور مشرقی دنیا تک پھیل گئے۔ اس نے مشرق اور مغرب کو پہلی بار فکری اور ثقافتی طور پر جوڑ دیا۔ سکندر اعظم محض ایک فاتح نہیں تھا، وہ ایک تضاد تھا، علم کا حامی مگر تباہی کا سبب، عظمت کی علامت مگر غرور کی مثال۔ اس کی زندگی اس حقیقت کی یاد دہانی ہے کہ انسان عظمت کی بلند ترین چوٹی تک پہنچ سکتا ہے، مگر وہاں سے گرنے میں صرف ایک لمحہ لگتا ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔